پسینہ اے سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے وہ بھول گیا جواب۔ پسینہ اے سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے وہ بھول گیا جواب۔ سرکتی انگلی جس طرف جھومتا چاند اس طرف، سرکتی انگلی جس طرف جھومتا چاند اس طرف، سرکتی انگلی جس طرف جھومتا چاند اس طرف، ہوا ایک اشارے سے ہوا ایک اشارے سے دو ٹکڑے مانگتا، نسبت آقا سے ہوا کھل گیا جواب۔ پسینہ سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے ہوا کھل گیا جواب۔ ابو جہل نے پیارے آقا سے کیا تھا جو سوال، ابو جہل نے پیارے آقا سے کیا تھا جو سوال، ابو جہل نے پیارے آقا سے کیا تھا جو سوال، مٹھی میں بند کنکروں، مٹھی میں بند کنکروں نے دیا خوب جواب۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پسینہ سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے ہوا کھل گیا جواب۔ پسینہ سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے ہوا کھل گیا جواب۔ روشن چمکتے آپ کے دندان مبارک ہیں، روشن چمکتے آپ کے دندان مبارک ہیں، روشن چمکتے آپ کے دندان مبارک ہیں، واللہ زلف آپ کی، واللہ زلف آپ کی نور برستا سہاگ، نسبت آقا سے ہوا گل گلا جواب۔ حسینہ سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے ہوا گل گلا جواب۔ ماں کو نظر آیا جب تیبا کا چاند، آمد سرکار سے، آمد سرکار سے ہوا دل شادا، نسبت آقا سے ہوا گل گلا جواب۔ حسینہ سرکار سے بنی خوشبو ہے گلا، نسبت آقا سے ہوا گل گلا جواب۔